پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ مقبوض جوم تو کشیر میں سخت فوجی پہرس مز نام نہاد اسمبلی انتخاباتن ہن ڈرامہ رچاون چھ بھارتک اخ سامراجی منسوخ۔ بھارت چھ نام نہاد اسمبلی انتخابات کرنے وی دراصل عالمی برادری یہ تاثر دن کوشش کران زی مسئلے کشمیر چھ بھارتک اندرم تو انتظامی مسئلہ، یل زن حقیقت تو پذر یہ زی مقبوض جوم تو کشیر ہن نیائے چھ نہ صرف عالمی سترس پیٹھ متنازع تو حل طلب مسئلہ رنگ آز تہ اقوام متحد کس ایجنڈس پہ بدستور موجود، بلکہ اقوام متحد مسئلے کشمیر حوالہ درجن واد قرارداد پاس کر مسئلے کشمیر واحد حل ہک خود ارادت کس عالمی اصولس تحت کشن آزادانہ رائے شماری زیر پنہ سیاسی مستقبل فیصلہ کرن موقع فراہم قرار دیت۔ لہذا مقبوض جوم کشیر مز 10 لاکھ قابض فوج موجودگی تو بھارتی انتظامیہ زیر نگرانی سپدن ول نام نہاد اسمبلی انتخابات ہکن کن تورت قشرن ہند ہک خود ارادت متبادل ثابت سپدت۔ ہمو نام نہاد اسمبلی انتخاباتو ذریعہ نہک مقبوض جوم کشیر مز کا امن قائم سپد تو مقبوض جوم کشیر ہن عالمی سترس پہ تسلیم کرنے آمس متنازع تو حل طلب حیثیت تبدیل سپد۔ 5 اگست سن 2019 کی غیر جمہوری تو یک طرف اقدام ذریعہ یم انمان مقبوض جوم کشیر ہن خصوصی عینی حیثیت تو خاص کر کشن ہند شہری حقوقن تحفظ فراہم کرن وول 5-3 ختم کرت نئی نئی بھارتی سامراجی قانون مقبوض جوم کشیر مز نفذ کرنے آئی تم کن امن نام نہاد اسمبلی انتخابات ہن شفافیت تو قانونی حیثیت گڑے مشکوک سپس مز۔ کل جمعتی حریت کانفرنسن مقبوض جوم کشیر مز سپدن ول اسمبلی انتخابات رد کران ونمت زی مودی حکومت نام نہاد اسمبلی انتخاباتو ذریعہ اخ سہ لور دستار حکومت مقبوض جوم کشیر مز بنانچ منصوبہ بندی کران یس کشن ہند فلاح و بہبود بجائے بھارتی سامراجی اقدامات پوچر دنس مز معاون تو مددگار بن۔ میرویز عمر فاروق صبن تہ نام نہاد اسمبلی انتخابات ہند ڈرامہ مسترد کران ونمت زی انتخابات نش استصاب رائے ہند کان نمول بدل تو نہک بھارت انتخابی ڈرامو ذریعہ کشن پنہ ہک خود ارادت کے مطالبہ نشن دستبردار کرشر تاون تا سلی ہک خود ارادت پن جد جہد پھ صورت جاری۔